अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। आज क्या दिन है भला? आज बुध का दिन है। 2 अक्टूबर आ गई है। गर्मी ख़त्म नहीं हो रही सर, गर्मी ख़त्म नहीं हो रही बिल्कुल। इस टाइम भी बिजली गई हुई है, 2 घंटे तो बिजली गई हुई है और असी तैयार होना है और तैयार नहीं हो रहा है क्योंकि बिजली गई हुई है। ठीक है, बिजली जाती है, बिजली आती है, बिजली का कोई पता नहीं लगता। अच्छा जी, सूरत हाल ये है कि 2 अक्टूबर है। सबसे पहले मैं यहाँ, हमारे पास बहुत खबरें हैं। दफ़ा 44 की खबरें हैं, राना सनाउल्लाह की खबरें हैं, हमारे पास जनाब सुप्रीम कोर्ट से बड़ी अहम खबरें हैं, सियासी खबरें हैं, ईरान और इसराइल की जंग की खबरें हैं। ये सारे के ऊपर फिल बदी हम आपके साथ गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले आपको मैं ये बता दूं कि हमारे जो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के पाकिस्तानी रिटायर्ड मुलाजमीन का बड़ा केस है, वो 2 जगह पे हमने किए हुए। एक लाहौर हाई कोर्ट में, पंजाब के फेडरल और सूबाई लोगों का लाहौर में, और कुछ लोगों का लाहौर में और कुछ का इस्लामाबाद में। कराची, सिंध, बलूचिस्तान के जो कुछ लोग हैं उनका इस्लामाबाद में। तो इस्लामाबाद वाला केस लग गया है। लाहौर का भी इन्हीं दिनों में निकलेगा इंशाल्लाह। अब ये क्योंकि 5-6 साल हम इसका इंतज़ार करते करते थक गए थे, अब ये केस लगना शुरू हो गया। 19 को भी लगा था, समाप्त नहीं हुई, लेकिन अब ये रूटीन में आ गया, अब लगता जाएगा। तो जो दोस्त अभी इस मेन केस में शामिल होना चाहते हैं और 5-6 साल इंतज़ार नहीं करना चाहते, तो उनके लिए मैंने कहा था कि वो शनाख्ती कार्ड की कापी भेजें और रिटायरमेंट का लेटर भेजें, और जो थोड़ी सी फ़ीस उनको हम बताएंगे ग्रेड के हिसाब से, वो उनको हमने बतानी है। तो वो आप फौरी तौर पे मेरा जो व्हाट्सअप नंबर है उसके ऊपर आप भेजें, अगर इस केस में आपने शामिल होना है तो। ठीक है, ये लाजमी है, हर पाकिस्तानी मुलाजिम इसमें शामिल हो सकता है, चाहे वो ओवरसीज़ में बैठे हैं, चाहे कोई फौत हो गया उसके वारसान हो सकते हैं, और बैंकों वाले, आर्मी वाले, सारे इदारे इसमें शामिल हैं जिनको पेंशन मिलती है। ठीक, ये जो नौकरी के छोड़ के भी भाग गए थे ना, उनका भी ये केस बनता है। जो दरमियान में कई रिटायर नहीं होते, वैसे छोड़ देते हैं, तो जितनी 8-10 साल उन्होंने नौकरी की है उसके भी वो पैसे क्लेम कर सकता है। तो एक तो ये बात है, मेरे से आप रब्ता करें। दूसरी बात यह है जनाब अली, दूसरी बात यह है कि सैयद मंसूर अली शाह ने पहले कमेटी में बैठने से इनकार किया, फिर बेंच में बैठने से इनकार किया, और आज वो आए ही नहीं सुप्रीम कोर्ट। और कह क्या रहे हैं, किसी दूर के अजीज रिश्तेदार की फौतगी हुई है। हाँ जी, मेरियां भी फौतगियां हुई ने, तुहाड़ियां भी हुई ने, 6-6 महीने पहले दी हुई ने। ये बहाने करो। ये अदालत में हड़ताल एक किस्म की हो रही है वकीलों की। आज वो बेंच टूट गया जिसमें मंसूर अली शाह ने और केस करने थे। काजी फैज ईसा के साथ तो बैठने से इनकार कर दिया ना। अताब बंदयाल तो काजी को बिठाता नहीं था, और काजी इसको बुलाता है, वो आता नहीं है। ये फ़र्क होता है भाई, इमरानडू और नॉन इमरानडू में ये फ़र्क होता है। ठीक है, यूथिया और नॉन यूथिया में ये फ़र्क होता है। जिसका चैम्बर खाली हो और भरा हुआ हो, उसका ये फ़र्क होता है। बहरहाल ये सारा कर रहे हैं। मुनीब इस वक्त जो है ना, जो बागी ग्रुप है ना, उसको सैयद मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर भरपूर तरीके से फ़ाइट कर रहे हैं, और उन्हें ये पता भी है कि काजी साहब के 20-22 दिन रह गए हैं, तो हम इनको प्यार मोहब्बत से करें। लेकिन नहीं सर जी, जब कोई यूथिया बनता है ना, यूथिया, उसकी हर चीज़ इधर से चेंज हो जाती है। वो खुद असद कैसर कहता है कि हम तो माँ बाप का एहतराम नहीं करते। आप क्या चीज़ हो? आप किस खेत की मूली को? उनके लीडर कहते हैं, मैं आम बंदों की तो बातें आप छोड़ें, जो जलसों में वो कह रहे होते हैं इमरान खान को पता नहीं कौन सा दर्जा दे रहे होते हैं, उनको नहीं। मैं तो असद कैसर और इन बड़े लोगों की कहता हूँ जो कहते हैं जैसी तो प्योदी कभी नहीं सुनी, तो फिर इनको कौन समझाए? यही हम हुकूमत को समझा रहे हैं कि ये समझने वाली नस्ल नहीं है, ये समझने वाली चीज़ नहीं है। ये है तू चीज़ बड़ी है मस्त मस्त, ये वो चीज़ है, ये वो चीज़ है। ठीक है जी, ये इन्होंने किया है। सुप्रीम कोर्ट में ग्रुपिंग इंतहा को पहुंच गई है, इंतहा को। अगर कोई बगावत हो सकती होती ना, जैसे मार्शल लॉ आ जाता है ये, तो अब तक सुप्रीम कोर्ट में हो जानी थी। बहरहाल हम ये अब काजी फैजी से को कहेंगे कि इन जजों के खिलाफ रेफरेंस दायर करवाएं। और हुकूमत को तो कहने का फ़ायदा ही नहीं ना, वो तो किसी ज़रूरी काम के सिलसिले में सो रही है,
سو رہی ہے، سونا بھی تو ضروری ہوتا ہے نا، وہ ضروری کام کے سلسلے میں سو رہی ہے۔ کام یہ حکومت کا ہے، رانا ثناء اللہ کا ہے، اعظم نذیر تارڑ کا ہے، حکومت کا ہے کہ ریفرنس دائر کر دیں کہ جو آپ عدالت میں بھی نہیں آ رہے تو پھر قاضیاں تنخواہ لے رہے ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے عدالت کی۔ اور اب آئیں جی جو رات کو حملہ ہوا ہے اس کا کیا کہتے ہیں ایران کا، ایران کہتا ہے جی ہم نے ان کے کتنے طیارے مار دیے، 20 طیارے ایک جگہ کھڑے تھے وہ ہم نے تباہ کر دیے، ٹھیک ہے۔ لیکن اسرائیل کہتا ہے جی حملہ ناکام ہے، ہون کہتا ہے جی میرے جواب کا انتظار کرو۔ تو ایران میں جشن منایا جا رہا ہے، بہت بڑے پیمانے پہ لوگ سڑکوں پہ نکل آئے ہیں، ایران میں، غزہ میں، لبنان میں لوگ جشن منا رہے ہیں۔ ہمارے پاکستان میں بھی لوگ بہت خوش ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب علی یہ صورتحال ہے جی۔ اس صورتحال کے بعد آپ کو ہم یہ بتاتے ہیں جناب علی کہ 63A کا مقدمہ چل رہا ہے، جس میں ووٹ ڈالے جائیں گے تو گنے نہیں جائیں گے۔ واہ آٹا بندیال واہ، ڈالے جائیں گے تو گنے نہیں جائیں گے۔ کتھوں کا قانون کاٹ کے لے آئے ہیں، کوئی بندیال شریف چو تو نہیں قانون کاٹ کے لے آیا میاں والی چو، ٹھیک ہے۔ تو وہ کیس کا فیصلہ ہونے والا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کا فیصلہ ہو سکتا ہے آج ہو جائے کل ہو جائے۔ اس میں بھی عمران خان کے وکیل علی ظفر نے ملاقات کا ٹائم مانگا ہے کہ میں جی جیل عمران دے نال مشاورت کر رہا ہوں تو پھر میں آ کے بحث کروں گا۔ ان کا کام بھی یہی ہے نا، پہلے 2-2.5 سال انہوں نے کیس نکالا ہی نہیں، 22 کا کیس ہے، 22 کا نہیں نکالا۔ اور اس کے علاوہ جناب فیصل آباد، چلیوٹ، میاں والی، بہاولپور، ہر جگہ حکومت کی بھی یہ ناکام پالیسی ہے، کنٹینر کھڑے کر دیے ہیں، دفعہ 144 سے لگا دیے اور وہاں کے لوگوں کا جینا حرام کر دیا ہے جینا وہاں کے لوگوں کا۔ یہ کیا طریقہ ہے بھائی، کنٹینر کھڑے کر دیتے ہو اور کنٹینر سے میں صرف پی ٹی آئی والے پھر متاثر ہوتے ہیں، حکومت کو بھی گالیاں پڑتی ہیں۔ مجھے پتہ ہے، ہم نے یہ اسلام آباد میں بھی تماشے دیکھے ہیں، اس فتنے نے ختم نہیں ہونا۔ آج 2 ہے نا، 5 کو پھر اس نے کہا لاہور میں احتجاج کرو جی مینار پاکستان پہ۔ اس نے نہیں ختم کرنا جو 126 دن کا دھرنا ضدی انسان مار سکتا ہے، تو تانوں کیوں نہیں سمجھ آ رہی۔ اور اس کے اوپر ابھی رانا ثناء اللہ کا بیان آیا ہے کہ کبھی جی لانگ مارچ، کبھی شارٹ مارچ، کبھی دھرنا، کبھی مرنا، تو یہ فتنہ پارٹی ہے، انتشاری پارٹی ہے۔ اور یہ وہ سارے کہتے ہیں جن کے اختیار میں ہے کہ وہ ان کو پابندی لگا دیں، جن کے اختیار میں ہے کوئی آرڈیننس جاری کر دیں، جن کے اختیار میں ہے دفعہ 144 لگا دیتے ہیں، جو ایسے بے اثر سی ایک چیز ہے، اس کو 188 کی کارروائی کرتے ہیں جو قابل ضمانت ہے، ایک تھانے سے پکڑتے ہیں، اگلے تھانے میں جا کے چھوڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ایک تھانے سے پکڑ کے اگلے تھانے میں چھوڑ دیتے ہیں۔ دوسرے جناب انٹرا پارٹی کا الیکشن کا لگا ہوا تھا کیس، اس میں بھی جناب وہ پیش ہوئے ہیں اکبر ایس بابر، اور عدالت نے ان سے سارے ثبوت مانگے ہیں، ان کے پاس کوئی ثبوت وغیرہ نہیں ہے، یہ چوں کا مربع ہے، یہ خود اپنا نہیں مانتے۔ علی گور کو کوئی سارے لوگ چیئرمین مانتے ہیں، امین گنڈاپوری کو سارے مانتے ہیں، اسد کیسر نہیں مانتا، تو آپ کیسی باتیں کرتے ہیں؟ ان کا ایسا ہی ہے، اس میں بھی بہرحال انہوں نے کہا ہے کہ جی کارروائی کرو، لیکن انہوں نے پھر اس میں ڈیٹ لے لی ہے اور اب اس میں 22 تاریخ پڑ گئی ہے، 22 تاریخ، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ جو گورنمنٹ کے اشاری ہے وہ ابھی بتا رہے تھے جناب وزیر خزانہ صاحب کہ جناب ستے خیرہ نے، لیکن میں نے کہا جی ستے خیرہ ساڑھے کول تاں ہون گیا جدو عوام نو کوئی ریلیف ملے گا۔ عوام کو تو آپ نے تنگ کر کے رکھا ہوا ہے۔ فائلر کے حساب سے مجھے اتنے فون آ رہے ہیں کہ سر جی فائلر بننا آسان ہے، پہلے ایک وکیل ہائر کرو، اس کو 10-15 ہزار روپیہ رینٹ اس کو فیس دو، پھر وہ فائلر بنائے گا، پھر ہر سال فائلر بنائے گا۔ میرے کلائنٹ ہیں وہ پچھلے سال فائلر بنے تھے، تو ابھی اس سال انہوں نے نہیں کرائی، ان کا بینک اکاؤنٹ بند کر دیا جی انہوں نے، نہ تسی پیسے کٹوا سکتے ہو نہ پا سکتے ہو، تو وہ فارن اکاؤنٹ تھا، ٹھیک ہے۔ تو وہ کہنے لگا جی یہ کیا ڈرامہ ہے، میں نہ ڈال سکتا ہوں، کہتا ہے جی پہلے رینیو ہو جاؤ۔ یہ ڈرامے ہیں بہت بڑے، عذاب ہیں عوام کے اوپر، مصیبت انہوں نے ڈالی ہوئی ہے، عوام کو سکون انہوں نے نہیں دینا، کسی نے بھی نہیں دینا، ٹھیک ہے۔
تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. آپ انشاءاللہ رابطہ قائم کریں. ہم آپ کو مزید انشاءاللہ مزید خبریں ہمارے پاس آ رہی ہیں تو آج کنفرم ہوتی ہیں تو آپ تک انشاءاللہ پہنچاتے ہیں. تمام دوستوں دا ساتھیوں دا قانونی ٹی وی دے محبت کرنے والوں دا بہت بہت شکریہ. جو دوست چینل سبسکرائب کروا رہے ہیں دوستوں سے ان کا بھی بہت بہت شکریہ. خصوصی طور پہ اپنا شکریہ میں ان کا دل سے ادا کرتا ہوں.